नाजरीन, अरुषा टीवी न्यूज अपडेट के साथ मैं हूं नाइला भट्टी। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम गुफ्तगू के साथ मैं हूं राना मोहम्मद परवेज़ अनायत। आज हमारे साथ मौजूद हैं डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन साहिवाल के प्रेसिडेंट जनाब मलिक सईद अहमद सगला साहब। हालिया बार इलेक्शन में इन्होंने बड़े वाज़ेह मार्जिन के साथ इलेक्शन को अचीव किया है। आज इनसे बात करेंगे, इनसे पूछेंगे कि ऐसा ख़ास क्या फार्मूला आपके पास है कि इतना मार्जिन कभी पिछले जो जितने भी इंतखाबात हुए हैं उसमें किसी ने नहीं हासिल किया। तो मलिक साहब से बात करेंगे, इनसे जानेंगे कि ये इलेक्शन आपने कैसे अचीव किया, कौन सा ऐसा फार्मूला था आपके पास। मलिक साहब, सबसे पहले तो आपको मुबारक हो बहुत बहुत कि ये इलेक्शन आपने बड़े मार्जिन के साथ आपने अचीव किया। तो इसकी क्या ख़ास वजह थी, इतना मार्जिन पहले कभी किसी ने हासिल नहीं किया? इसकी ख़ास वजह जो मैं समझता हूँ वो ये है कि एक तो मेरे वालिदैन की अल्लाह के करम के बाद मेरे वालिदैन की दुआएं मेरे साथ थी। वो अल्लाह को प्यारे हो गए, लेकिन उनकी बरकतें अभी भी मेरे साथ हैं जी। मैं सबसे जो ज़्यादा समझता हूँ वो अपने वालिदैन की दुआओं को समझता हूँ कि उनकी दुआओं से अल्लाह पाक ने मुझे मेहरबानी की मुझ पर। और दूसरा, मेरे साथ मेरे दोस्तों ने पूरा हक अदा किया दोस्ती का। और मैंने 18 साल इस कचहरी में गुजारे और 18 साल में जो लोगों के साथ मामला मेरे रहे थे, लोगों के साथ जो प्यार मोहब्बत था, उसका मुझे रिबटल मिला। और हिस्ट्री की रिकॉर्ड लीग जो है वो अल्लाह पाक की मेहरबानी से मुझे इनायत हुई। यानी कि पब्लिक के साथ, यानी कि वकला के साथ आपका जो बिहेवियर था बहुत अच्छा था। जी, वकला के साथ मेरा बहुत प्यार मोहब्बत था, मेरे इलाके के साथ मेरा बहुत प्यार मोहब्बत था, और जो मेरे दोस्त अहबाब थे उनके साथ बड़ा मुखलिसाना ताल्लुक़ था। सब ने अपने अपने लेवल पे, कोई वकील था या नहीं था, जिसने जिस लेवल पे वो कर सकता था उन्होंने कोशिश की। मेरे साथ मेरे बड़े करीबी दोस्तों MPA मलिक अरशद साहब, इमरान अहमद शाह साहब MNA साहब ने, नवीर खान लोधी साहब ने, कासिम नदीम साहब ने, सो बाई सो जो PTI के अहदेदारान थे उन्होंने भी मेरे साथ मेहरबानी की, और जमात इस्लामी ने भी की, और पीपल्स पार्टी के दोस्तों ने भी अहदेदारान ने मेरे साथ मेहरबानी की। उस वजह से ये सारे मेरे दोस्तों की कंट्रीब्यूशन है जिस बेस पे आके वो लीड बढ़ती यानी कि ये जो सियासी जो हमायत भी वो आपको वो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे सब जमातों ने जो है ना वो सब जमातों ने सपोर्ट किया। अच्छा मलिक साहब, एक और कि मैंने आपका जो अखबार पे इंटरव्यू पढ़ा था उसमें आपने बताया कि जितने भी मुस्तहिक वकला है उनकी बेटियों की शादी या उनके जो वीकली तौर पे वो जिस्मानी तौर पे अगर फिज़िकल तौर पे वो उनको मेडिकल ट्रीटमेंट चाहिए तो उसके लिए भी आपने स्पेशल को कमेटी तश्कील दी है। जी बिल्कुल। वो मैंने ये पहले जो नहीं हुए थे वो इनिशिएटिव मैंने बहुत लिए, और उसमें सबसे पहला जो है वो मैंने वादा किया था कि मैं बाहर के हॉस्पिटल को फंक्शनल करूँगा। वो बंद पड़ा था, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो फंक्शनल हो चुका है और वहाँ पे दवाई मुयस्सर है, और वहाँ से मेरे वकला भाई जो है मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। और उसके साथ साथ एक मैंने इनिशिएटिव लिया कि जो गरीब मुस्तहिक वकील है उसकी बेटी की शादी, उसकी बीमारी और उसकी मौत की सूरत में उसको अंडर हैंड जो है, ताकि उसकी इज़्ज़त भी मजरूह ना हो और उसको इमदाद भी मिल जाए, तो उसके लिए मैंने अकाउंट खोला। सबसे पहले उसमें मैंने ख़ुद पैसे जमा करवाए, मेरी एग्जेक्टिव ने जमा करवाए हैं। उसके बाद एक मुस्तकिल इनकम का ज़रिया उस अकाउंट में पैसे जाने के लिए मैंने बनाया है कि वकालतनामा जो है वो पहले बार से जारी नहीं होता था, अब बार जारी करेगी, और बार की मोहर के साथ वकालतनामा एक्सेप्ट होगा। वो मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह को डेली बेसिस पे इस अकाउंट में कोई 10,000 रुपया जमा होता रहेगा डेली बेसिस। मतलब ये पहले क्या जब बार से होता था? ये पहले डिस्ट्रिक्ट बार लेवल पे तो नहीं था जी, लेकिन पंजाब बार काउंसिल में हमारा एक ना बेनवलेंट फंड है, उसमें जो ऐसी किसी सूरत में पंजाब बार काउंसिल भी उनको हेल्प आउट करती है। लेकिन वो एक लंबा प्रोसीजर है, दोस्त अब आप उधर अप्लाई भी कम करते हैं, लेकिन कोई अप्लाई करे तो वो ज़रूर उसको देते हैं। लेकिन मैंने बार लेवल पे इसलिए किया कि उधर पंजाब बार काउंसिल हर बंदा नहीं जा सकता, तो इधर जो है वो हर बंदे की अप्रोच है। और उसके लिए मैंने एक कमेटी बनाई जो गैर मुतनाज़ और गैर सियासी है,
وہ کوئی بندہ جس کو وہ امداد چاہیے وہ تصدیق کر کے ہمیں ریکمینڈ کرے گی، اور جتنے بھی پیسے وہ ریکمینڈ کرے گی وہ الحمدللہ ہم اس کے ہینڈ اوور کر دیں گے، اور کسی دوسرے کو پتہ بھی نہیں ہوگا، یہ اس کی عزت بھی مجروح نہیں ہونے دیں گے۔ ملک صاحب ایک اور بات ہے کہ خاصہ کوئی وفات ہو جاتی ہے تو اس کا ہم نے یہ رکھا ہے کہ وفات پہ اس کے ورثاء کو جنازے سے پہلے ہم وہ جو فنڈ ہے وہ فنڈ ہے اس میں سے وہ دیا جائے۔ اچھا ایک اور بات ہے کہ جیسے آپ کے یہ پروگرام ہیں، یہ منشور ہے جیسے آپ کا، اور آپ نے سٹارٹ بھی لے لیا ہے، تو اس میں آپ کی کابینہ آپ کے ساتھ ہے؟ جی الحمدللہ، جنرل سیکرٹری چونکہ دوسری پارٹی کا تھا، اس میں الحمدللہ میری پوری کیبنٹ، تمام ایگزیکٹو ممبران، جی فنانس سیکرٹری، لائبریری سیکرٹری، جنرل سیکرٹری، وائس پریزیڈنٹ، یہ پوری کی پوری کابینہ ہمارا آپس میں بہت اچھا تعلق ہے اور بہت اچھا ٹائم گزر رہا ہے۔ ہم جو بھی کام کرتے ہیں سب ایک دوسرے کی مشاورت سے کرتے ہیں، اور ساری کیبنٹ پہ میں نے ذمہ داری ڈالی ہوئی ہے مختلف کاموں کی۔ جی کسی کے ذمہ صفائی کا چیک اپ ہے، تو کسی کے ذمہ ہاسپٹل کا ہے، کسی کا کنٹینوں کا ہے، کسی کا کوئی، ہر بندے کی اپنی اپنی رسپانسبلٹی ڈالی ہوئی ہے۔ تو وہ الحمدللہ ہمارا دوڑنا بہت سموتھلی چل رہا ہے، ہماری کوآرڈینیشن آپس میں بہت اچھی ہے۔ اچھا ملک صاحب، یہ جو آپ کا اپوزٹ گروپ تھا جی وہ آپ کے یہ جیسے آپ نے چارج سنبھالا اس کے بعد ابھی تک ان کا بیہیویئر آپ کے ساتھ کیسا ہے؟ یہ الحمدللہ میں نے جب پہلے دن وہ تقریب ہماری ہوتی ہے، اس میں جب میں نے تقریر کی تو میں نے اس میں سب سے پہلے جو ہمارا مخالف گروپ ہے میں نے ان کو کہا کہ الیکشن ہم نے لڑنا تھا وہ لڑ لیا، اب میں پوری بار کا صدر ہوں، میں نے وکلاء کی ویلفیئر کے لیے کام کرنا ہے، تو آپ سب دوستوں کے لیے میرے جو ہے آفس کے دروازے 24 گھنٹے کھلے ہیں، مجھے کوئی آر نہیں ہے کہ آپ نے میری مخالفت کی ہے، میں اسی طرح آپ کا کام کروں گا جس طرح میرے دوستوں نے مجھے سپورٹ کیا تو ان کا کام کروں۔ تو الحمدللہ مخالف گروپ کے ہیڈ جو ہے وہ بھی مجھے مبارکباد دے کے گئے، مجھ سے ہارنے والا جو ہے وہ بھی مجھے مبارکباد دے کے گیا، اور اس کے علاوہ جو باقی دوست احباب تھے وہ سب نے مخالف گروپ کے تمام جو عہدیداران تھے انہوں نے بھی مبارکباد دی۔ تو الحمدللہ ہماری بار کا یہی حسن ہے کہ وہ ہم جب الیکشن ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں، ہونی بھی چاہیے ایسے۔ اور میں مخالف جو مجھ سے ہارنے والا، میں اس کے چیمبر پہ جا کے اس کو میں کہہ کے آیا کہ میں نے آپ کے پاس چائے کا کپ پینا، تو ہمارا آپس میں بہت اچھی کوآرڈینیشن ہے۔ اچھا سر، ایک اور جو ہے نا بڑا اہم سوال ہے جی کہ لائر جو یعنی وکیل جو ہے یہ صرف وکالت ہی کر سکتا ہے یا اس کے ساتھ ساتھ کوئی اور پروفیشن بھی کر سکتا ہے؟ یہ وکالت میں یہ بہت بڑا ہے جی، آپ پروفیشنل طور پہ تو اپنی وکالت ہی کر سکتے ہیں، لیکن آپ اپنے کسی بزنس کو لک آفٹر کر سکتے ہیں، اور کوئی بھی کام آپ کرنا چاہیں تو آپ کو ممانعت نہیں ہے اس میں۔ اچھا پتہ چلا تھا کہ وکیل صرف وکالت ہی کر سکتا ہے ساتھ بائی پروفیشنل جو ہمیں لائسنس ملتا ہے تو وہ ہمارا بزنس ہی ہوتا ہے، وہ اس کی ٹرم یہی ہے کہ وہ جو ہے نا یہ بزنس ٹائپ ہی ہے، لیکن سب دوستوں نے اپنے، چونکہ اب جو حالات پاکستان کے یہ خرچ اخراجات ہیں تو کوئی نہ کوئی وکالت کے ساتھ کاروبار جو ہے ہر بندہ ہی کچھ نہ کچھ کر رہا ہوتا ہے، وہ ایسے ہے کہ اس نے خود تو نہیں بیٹھنا ہوتا، اس کے ملازمین کام کر رہے ہوتے ہیں یا دو اس کے بھائی کر رہے ہوتے ہیں یا اس کی فیملی کر رہی ہوتی ہے، تو لوک آفٹر وہ کرتا ہے، تو اس لیے کوئی ایسا ممانعت نہیں ہے۔ یہ میں نے سوال اس لیے میرے ساتھ کیا کہ مجھے بھی اتفاق ہوا ایک دفعہ عدالت میں جانے کا، تو اس نے جو وکیل تھا اس نے کہہ دیا کہ میں ساتھ پراپرٹی کا بھی کام کرتا ہوں، پراپرٹی ڈیلنگ کا، تو جج کہنے لگا کہ اس کا مطلب سب سے پہلے تو آپ کا جو لائسنس کینسل کیا جائے کہ آپ تو ساتھ پراپرٹی کا کام کرتے ہیں، لائر تو صرف لائر ہوتا ہے، وہ 24 آور وہ جو اپنی لا ہی کرتا ہے، وہ پریکٹس کرتا ہے اسی میں۔ بائی لا جو ہے وہ ایسا ہی ہے کہ آپ وکالت ہی کریں گے، لیکن چونکہ ایک حالات واقعات چلانے ہوتے ہیں، وکلاء کی بڑی کثیر تعداد ہے، اور اس میں اگر کسی کا گزارا نہیں ہو رہا وکالت سے تو پھر لازمی بات ہے اس نے کوئی نہ کوئی ادر ایکٹیویٹی کرنی ہوتی ہے، اور اس میں بھی ہمیں پنجاب بار کونسل پورا ایک
موقع فراہم کرتی ہے کہ اگر آپ نے ادر بزنس کرنا ہے تو آپ اپنا لائسنس سسپینڈ کروا دیں جی اور آپ اپنا بزنس کریں، اور اس کے بعد اگر آپ دیں تو آپ دوبارہ لائسنس لے لیں۔ اچھا ملک صاحب، ججز کا آپ کے ساتھ کیسا سلوک ہے، کیسا رویہ ہے؟ الحمدللہ میرا انتظامیہ کے ساتھ اور ججز کے ساتھ بہت اچھی کوارڈینیشن ہماری ہے۔ میں نے ان کو ایک ہی بات سب کو کہی تھی کہ یہ آنر کا گیو اینڈ ٹیک ہے، اللہ پاک نے آپ کو بھی عزت دی اور ہمیں بھی دی ہے، ہم نے ایک دوسرے کی عزت کر کے وقت اپنا گزارنا ہے۔ تو اس حوالے سے الحمدللہ خوش قسمتی ہے کہ وہ ڈی پی او صاحب ہیں، ڈی سی صاحب ہیں، کمشنر صاحب ہیں، یہ سیشن جج صاحب ہیں، ان کے ساتھ باقی ایڈیشنل سیشن ججز، سول ججز، ہمارے ساتھ بہت اچھی کوارڈینیشن ہے میرے ساتھ ان کی۔ ابھی تک الحمدللہ ہمارے درمیان کوئی پرابلم نہیں۔ ویسے جس طرح بہت ہی کہتے ہیں کہ بہت آپ بھی چونکہ چوتھا ستون ہے پاکستان کے، جو کہتے ہیں نا فورتھ پیپلز میں آپ کا بھی ستون شامل ہے، تو ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے تھا، لیکن یہ پچھلے دنوں بڑے وکلا کے اور دفاتر میں جا کر پھر یہ ججز کے ساتھ یہ کنسیپٹ ویسے تقریباً میرا خیال ختم ہو گیا یا ویسے ہونا چاہیے؟ یہ الحمدللہ ہمارے ساہیوال بار کے حوالے سے تو پہلے بھی بہت کوئی شاذ و نادر ہی کو میٹر ہوا ہوگا، ادروائز ساہیوال بار ہمیشہ جو ہے نا یہاں بہت اچھے لوگ ہیں، یہاں جو آفیسر آتے ہیں وہ بھی اپنے ایک مائنڈ سیٹ لے کے آتے ہیں کہ ہم نے ادھر اچھا وقت گزارنا ہے، تو وہ ایسا ادھر پرابلم نہیں ہے، ہماری آپس میں کوارڈینیشن ہے۔ ابھی ایک آدھ مسئلہ میرے دور میں بھی بنا ہے تھوڑا بہت، تو وہ ہم آپس میں کوارڈینیشن کر کے ہم نے حل کر لیا۔ تو یہ میں نے اپنی پہلی تقریر میں بھی کہا تھا کہ یہ جو کنسیپٹ وکیلوں کے بارے میں عام عوام کا یا اداروں کا یا ان کے افسران کا ہے، تو یہ ہم نے اپنے کردار سے اس کو چینج کرنا ہے، اور الحمدللہ میں اس پہ بڑی ورکنگ کر رہا ہوں۔ یہ 20 تاریخ کو میں نے ہم نے پوری میری کیبنٹ نے ہم نے پاس کیا، اور ادھر ہم لیکچر کا اہتمام کر رہے ہیں جس میں صرف اور صرف لیکچر جو ہے وہ لیگل ایتھکس پہ ہوگا، کہ سب وکلاء صاحبان کو سمجھایا جائے گا، اس میں ان کو ریکویسٹ کی جائے گی کہ ہم نے زندگی گزارنی کیسے، بالکل ہم نے ایک دوسرے کی آنر گیو اینڈ ٹیک کر کے تو ہم نے اپنا وقت گزارنا ہے، بڑے کا احترام کیسے کرنا ہے، ہماری لیگل جو ذمہ داریاں ہیں وہ کیا ہیں، کلائنٹ کے ساتھ ہمارا بہیو کیا ہونا چاہیے، بالکل کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے۔ تو اس حوالے سے ہم نے بڑا انیشیٹو لیا ہوا ہے، اور الحمدللہ میں نے بہت ساری چیزیں سوچی ہیں، اس حوالے سے میں ان کو انشاءاللہ چینج کروں گا۔ ینگ لائر کے بارے میں بھی کوئی آپ کی پالیسی جی ہے؟ بالکل، ینگ لائر کے حوالے سے میں نے پہلا انیشیٹو لیا کہ جو بار میں جو پہلا لائسنس کی فیس ہے جی جی ینگ لائر کی، وہ بار پے کرے گی، اور الحمدللہ اس پہ عمل بھی جاری ہے۔ تو ایک ان کو گفٹ کے طور پہ نئے آنے والے وکلاء کو ہم نے یہ دیا ہے۔ دوسرا میں نے ینگسٹر کے لیے ڈیفینس کونسل، کورٹ آکشنر جی اور یہ جو باقی کچھ چیزیں ہیں کورٹ میں، دارالعمان کی کمیٹی ہے، جیل ریفارمز کمیٹی ہے، تو اس میں نے موسٹلی کوشش کی ہے کہ میں ینگ لائر کو اوبلائز کروں، کیونکہ سینئر وکلاء کا تو ایک سسٹم الحمدللہ چل رہا ہے، تو ینگ وکلاء کو جو ہے نا فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے میں اپنی پوری کوشش کر رہا ہوں، اور ان کے لیے بہت ابھی جو ہم 20 تاریخ کو کر رہے ہیں تو اس میں 2022 سے لے کر 2024 تک کے ہم نے ینگ وکلاء کو بلایا، اور ان کو میری اور میری کیبنٹ کی طرف سے ایک بک گفٹ بھی دی جائے۔ اچھا سر، ایک اور بڑا اہم سوال ہے کہ یہ جو شیڈول آپ کا الیکشن کا، یہ اسی سال ہی یعنی کہ چینج کر دیا گیا، پہلے تو جنوری میں تھا؟ نہیں، وہ بالکل ہوا ہے، رولز بنائے، لیکن وہ مجھے پتہ چلا کہ وہ ختم کر دیے گئے۔ وہ اس لیے ختم کیے ہیں کہ 29 نومبر 2025 کو پنجاب بار کونسل کا الیکشن ہے، جی، اور اس کے بعد 15 دسمبر میں صرف 15 دن بچتے تھے، تو اس لیے انہوں نے نا وہ سارا سوچ کے یہ کر رہے ہیں کہ یہ اگلے سال سے کریں گے، اس سال اسی طرح جیسے سیکنڈ ویکینڈ آف جنوری ہوتا ہے تو وہ اسی طرح ہوگا۔ ملک صاحب لاسٹ پہ وکلا کے لیے اور جو کلائنٹس آتے ہیں کچہری میں، اس کے لیے کیا میسج آپ کا؟ میرا وکلاء دوستوں کو تو تب بھی ایک ریکویسٹ کی تھی کہ ہم نے اپنے کردار سے
अपना नाम बनाना है। हमारी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बार का बहुत बड़ा नाम है, यहाँ बहुत बड़े बड़े लोग जी माशाल्लाह पैदा हुए हैं। तो उसी लेवल पे चलते हुए हमने भी अच्छी अपनी वकालत करनी है, अपने प्रोफेशन के साथ मुखलिस होकर अपनी जिम्मेदारी निभानी है। और क्लाइंट्स से भी मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी चाह रहे होते हैं कि चोर दरवाजे से हमारे सारे काम हो जाए, और जब आप कानून को फॉलो करेंगे तो मिलेगा उसी में से कुछ जी। वो क्लाइंट भी चाहता है कि आप शार्ट पे ढूंढ के तो उस हवाले से मेरा काम हो जाए। तो इसके लिए मेरे क्लाइंट से भी एक है कि एक तो जिसको भी आप वकील करें थोड़ी उसके बारे में जाए, या कुछ हमारी कचहरी में हो रहा है उनके लिए भी मैंने इनिशिएटिव लिया है, जो जाली वकील बनकर लोगों से कोई पैसे हथियाते थे। हमारे जो प्योर बार मेंबरान हैं वो कभी कोई गलत काम अल्हम्दुलिल्लाह नहीं करते, एक्सेप्शन तो एक आधी होती है, लेकिन ज़्यादातर लोग हमारे जो है बड़े पढ़े लिखे बहुत अच्छी फैमिली से उनका ताल्लुक़ है। तो जो ये कुछ जाली वकला हैं जो ये गलत काम करके और फिर इस हमारे प्लेटफार्म को यूज़ करके उसका नाम बदनाम करते हैं, तो मैंने कल इश्तिहार लगवाया इसके लिए कि जितने भी कोई जाली वकील हैं, अगर मुझे कचहरी में कोई नज़र आया, जाली स्टाम्प फरोश को नज़र आया, जाली सिक्का नवीस को नज़र आया, तो उसके ख़िलाफ़ जो है बार की तरफ से फुल कार्रवाई होगी। और मैंने उधर से जाली स्टाम्प फरोश, जाली सिक्का नवीस, जाली वकीलों के जो किसी को कोई दफ्तर कोई ऐसा बना हुआ है तो उसको भी इंशाल्लाह एक आध वीक में वो सब ख़त्म हो जाएगा जी। अभी हम बात कर रहे थे मलिक सईद सगरा साहब जो डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन साहिवाल के प्रेसिडेंट हैं। इनका कहना है कि बार के जैसे चार्ज मैंने संभाला है, बार के जो जितने भी कवानीन थे उसमें मैंने काफ़ी तरमीम कर दी है, और ख़ास तौर पे यंग लॉयर के लिए उनके लिए अलहदा इन्होंने उनकी तरक्की के लिए उन चांसेस जो उनको प्रैक्टिस में होने चाहिए वो भी इन्होंने उसके लिए भी शेड्यूल बना दिया, बुक्स भी उनको दी जा रही हैं। इनके साथ साथ इनका कहना था कि जो मुस्तहिक वकला है उनकी बेटियों की शादी के लिए फ़ंड जो कायम कर दिया गया है, जो वकला फौत हो जाते हैं उनके लिए भी फ़ंड उनके दफनाने से पहले यानी कि उनको फ़ंड वो मुहैया कर दिया जाएगा। और सबसे अहम बात यह है कि सारा निज़ाम जितना भी है वो चेंज कर दिया गया है। ख़ास तौर पे जो जाली वकला यानी वकील को अगर मिलेगा या वसीका नवीस मिलेगा या कोई भी स्टाम्प जो है ना फरोश मिलेगा तो उसके ख़िलाफ़ गवर्नमेंट की तरफ से तो होगी, लेकिन बार एज ए प्रेसिडेंट वो खुद एक्शन लेंगे। तो मैं समझता हूँ ये बहुत अच्छा इन्होंने इनिशिएटिव लिया है, और नेक्स्ट भी जो है इंशाल्लाह ताला जैसे इस तरह इन्होंने कामयाबी हासिल की, उम्मीद है अगर ये नेक्स्ट भी इलेक्शन लड़ेंगे तो इनको बारी अक्सरियत से ही कामयाबी हासिल होगी। प्रोग्राम गुफ्तगू के मेज़बान राना मोहम्मद परवेज़ अनायत को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट से बाखबर रहने के लिए देखते रहें अरुषा टीवी न्यूज अपडेट। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे।